الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين. سوال ایک آیا ہے کہ قربانی کا گوشت قربانی کرنے والا کتنے دن گھر میں رکھ سکتا ہے، کھا سکتا ہے، یا ایک دو شبہ ہیں ان کا ازالہ ضروری ہے. ایک تو یہ ہے کہ کچھ لوگ یہ فتویٰ لگا دیتے ہیں کہ دیکھیں جی، اس نے تو اللہ کی راہ میں پھر نہ کیا ہو، اپنے گھر کے لیے کیا ہے. میں نے پہلے ایک بات کہہ دی ہے کہ تین حصے آپ کر لیں، خود بھی کھائیں، مانگنے والوں کو بھی دیں، یعنی سوال کرنے والوں کو بھی، اور جو سوال نہیں کرتے آپ کے دائیں بائیں رشتہ داروں میں، دوست احباب میں، ہمسایوں میں، انہوں نے قربانی نہیں کی، ان کو بھی دو. آپ نے جو اپنے گھر کے لیے حصہ رکھا ہے، آپ قربانی کے ایک دو دن کھاتے ہیں، بعد میں نہیں دل کرتا، تو آپ نے اس کو فریز کر لیا ہے، تو اس میں کوئی کباہت نہیں ہے، آپ اس کو فریز کر سکتے ہیں. اب کب تک کر سکتے ہیں کوئی پابندی نہیں ہے، کسی حدیث میں پابندی نہیں آئی. ایک عام ایک غلط فہمی جو ہے وہ پیدا کی جاتی ہے، اور وہ کیا ہے کہ بھائی محرم شروع ہونے سے پہلے پہلے ختم کرنا ہے، لیکن اس کی دلیل ہونی چاہیے. جب آپ کو اجازت دی ہے شریعت نے، قرآن نے، کہ آپ خود بھی کھاؤ اور مانگنے والوں کو بھی دو، جو نہیں مانگتے اور مستحق ہیں یا انہوں نے قربانی نہیں کی ان کو بھی دو، تو جو آپ نے اپنے لیے رکھا ہے پوری سال رکھی رکھو، کوئی اس کے اوپر قباحت نہیں ہے، کوئی اس کے اوپر غلط، اس کے اوپر کوئی فتویٰ نہیں ہے، یہ ہماری اپنی بنائی ہوئی باتیں ہیں. لہٰذا قربانی کا گوشت آپ جو اپنے حصے کا رکھتے ہیں وہ آپ جتنے دن چاہیں اس کو فریز کر سکتے ہیں، آپ کی مرضی ہے، آپ کا اختیار ہے اس کے اوپر. اگر وہی گوشت 5 کلو آپ نے اپنے حصے کا رکھا ہے اور آپ 3 دنوں میں کھا لیتے ہیں تو وہ آپ کا اختیار ہے، لیکن وہی 5 کلو آپ کا پورا مہینہ سال پڑا رہتا ہے تو آپ کا اختیار ہے، کوئی اس کے اوپر آپ کو پابندی نہیں ہے. اور ایک چیز اور اس کے اندر جو قربانی کے گوشت کے حوالے سے میں کہنا چاہوں گا وہ یہ ہے، بڑی اہم، کہ یہ جو ساری لوگ کچھ ایسا کرتے ہیں کہ ایک جانور بڑا کیا ہے اور ایک جانور چھوٹا کیا ہے، تو کیا کریں گے کہ بڑے جانور کا گوشت جو ہے وہ بانٹ دیں گے، تقسیم کر دیں گے اور چھوٹا سارا گھر میں رکھ لیں گے. ایسا کرنا جو ہے یہ میں سمجھتا ہوں جائز نہیں، کیونکہ اس نے 2 قربانیاں کی ہیں، 2 جانور ذبح کیے ہیں. لہٰذا قربانی کا جو بھی جانور ہوگا، چاہے وہ 10 جانور ذبح کرتا ہے، تو ہاں اگر وہ اکٹھے چھوٹے 4 جانور ہیں، 2-3 بکرے ہیں، تو ان کا گوشت وہ بنا کے تو اس میں سے 3 حصے کرتا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن ایک بکرا کیا اور ایک اس نے بڑا جانور کیا ہے، بڑا تقسیم کر دیا، بکرا سارا گھر میں رکھ لیا، تو میں سمجھتا ہوں ایسا کرنا جائز نہیں ہے، بلکہ وہ بکرے کے حصے بھی بنائے، اس میں سے بھی غریبوں کو تقسیم کرے، خود بھی رکھے اور بڑے کے بھی اسی طرح، یہ نہیں. ہاں البتہ یہ ضرور ہے کہ قربانی کا گوشت سارے کا سارا بندہ تقسیم کر سکتا ہے، لیکن سارے کا سارا گھر میں رکھ نہیں سکتا. باقی واللہ عالم.